بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ وَلَوْ تَرَى إِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ ذَلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ كَذَٰلِكَ آلِ فِرْعَوْنَ والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على الله على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم اللهم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اذ يقول المنافقين والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ غزوہ بدر ہی کے بارے ارشاد ہو رہا ہے کہ جب جنگ کا سماں بنا تو منافقین اور وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض تھا جن کے قلوب بیمار تھے منافق اسے کہتے ہیں جس کا آخرت پر تو یقین نہیں ہوتا دنیاوی مفاد کے لیے جمعیت دیکھ کر طاقت دیکھ کر مسلمانوں کی یہ قوت دیکھ کر خود کو مسلمان کہنے لگتا ہے نمازیں بھی پڑھنا شروع کر دیتا ہے روزے بھی رکھتا ہے ارکان دین پہ عمل بھی کرتا ہے لیکن اسے دل سے ان صداقتوں کا یقین نہیں ہوتا جن پر یقین کرنے کا حکم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں تو چونکہ آخرت کا قدرت باری کا عظمت الہی کا ادراک ہی نہیں ہوتا تو وہ محض دنیاوی اسباب و وسائل سے اندازے لگاتے ہیں چنانچہ جب بدر کا سماں بنا اور 313 نہتے لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میدان میں اترنے کو چلے اور ادھر سے کفار کا لشکر چلا تو وہ منافق کہنے لگے غر ہؤلاء دینہم ان لوگوں کو یعنی مسلمانوں کو ان کے دین نے کسی خوش فہمی میں مبتلا کر دیا ہے بھول میں ڈال رکھا ہے یعنی کسی خوش فہمی میں مبتلا کر دیا ہے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم چونکہ مسلمان ہیں اللہ ہمارے ساتھ ہے اور ہم غالب آ جائیں یہ محض ان کی خوش فہمی ہے نتائج ہمیشہ
اسباب پر ہی ہوتے ہیں اور انہیں مسبب الاسباب تک ان کی نگاہ نہیں تھی. اسباب میں نتائج بھی تو اللہ کریم ہی پیدا فرماتے ہیں, وہ جو چاہے نتیجہ پیدا فرما دیں, لیکن چونکہ ان کے دل بیمار تھے, فی قلوبہم مرض, ان کے دلوں میں مرض تھا. دل کا مرض کیا ہوتا ہے اور دل کی صحت کیا ہے؟ دل کا مرض ہوتا ہے اللہ کی یاد سے غفلت, اللہ کی عظمت سے ناآشنائی اور اللہ سے دوری. یہ چیز آخرت کو فراموش کرا دیتی ہے اور آدمی محض دنیاوی وسائل پہ اس کی نظر رہ جاتی ہے اور وہ دنیاوی اعتبار سے تجزیہ کرتا رہتا ہے. یہ تب سے اب تک ہم دیکھ رہے ہیں لوگوں کے اندازے, تجزیے, تبصرے آج کل بھی سنتے رہتے ہیں. اسی طرح کے تبصرے آتے ہیں, فلاں کے ساتھ تو کوئی بندہ نہیں, فلاں کے ساتھ بہت زیادہ لوگ ہیں, فلاں یہ کر دے گا, فلاں وہ کر دے گا. یہ سوچنے کی زحمت گوارا نہیں کرتے کہ اس کائنات کا ایک مالک بھی ہے اور وہ ہر چیز پہ قادر بھی ہے, اپنے بندوں کے حال سے واقف بھی ہے. وہ کیا کرے گا, ان کی منشا کیا ہے؟ یا کم از کم ہم اس سے دعا ہی کریں کہ اللہ بندوں کی خطائیں معاف فرما اور ہمیں بہتری کی طرف لے کے جا, یا کم از کم خود کو, اپنے آپ کو تو بہتری کی طرف لے کے جائیں. تو یہ دل کا مرض ہوتا ہے اور دل کی صحت یہ ہوتی ہے کہ اس میں اللہ کی ذات کے ساتھ ایمان آ جائے, یقین آ جائے. اللہ کی عظمت پہ یقین کرنے کے لیے ہمارے پاس دلیل کیا ہے؟ ہمارے پاس ایک ہی دلیل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم نے اللہ کے ساتھ ایمان لانے کی تعلیم دی اور فرمایا اللہ واحد ہے, بے مثل و بے مثال ہے, خالق ہے, رازق ہے. یہ ساری بات صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی اور 30 پارے قرآن کریم عطا فرمایا جو اللہ کا ذاتی کلام ہے. پھر اس قرآن نے ایک نسخہ جا بجا ذکر فرمایا ہے. انسانی عقل اللہ کو نہیں سمجھ سکتی, انسانی نگاہ اللہ کو اس دنیا میں نہیں دیکھ سکتی, انسانی محسوسات اسے محسوس نہیں کر سکتے, اس کی کوئی مثال نہیں دی جا سکتی. تو پھر اس کی ذات پر یقین کیسے آئے؟ یہ نسخہ قرآن کریم نے بڑی تفصیل سے جگہ جگہ ارشاد فرمایا ہے کہ اس کا علاج ہے اللہ کا ذکر. وَاذْكُرُوا اللَّهَ ذِكْرًا كَثِيرًا وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. شب و روز, رات دن, صبح و شام اس کی پاکی بیان کرتے رہو اور کثرت سے اس کا ذکر کرو. جو قلوب ذاکر ہو جاتے ہیں انہیں دولت یقین بھی نصیب ہو جاتی ہے, اور یہی ایمان. اور جو دل غافل رہتے ہیں ان کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا کہ کسی وقت کون سا مرض انہیں آ لے. دل کی صحت ہے اللہ کی یاد کا اس میں ہونا, اور دل کی بیماری ہے اللہ کی یاد کو بھول جانا, اللہ کی یاد سے غافل ہونا. اب چونکہ ان کے دل بیمار تھے, اللہ کی یاد, اللہ کا نام, اللہ کی عظمت تو دلوں میں تھی نہیں, اور ظاہری اسباب یہ تھے کہ کفار کا بڑا
تجربہ کار نوجوانوں پہ مشتمل لشکر اور پرانے اور سنجیدہ سرداروں پہ مشتمل لشکر تھا. اچھی طرح مسلح تھا, اس کے ساتھ خوراک بھی وافر تھی, سواریاں بھی تھیں, سارے وسائل تھے. مسلمانوں کے پاس خوراک کی بھی کمی تھی, اسلحہ بھی کم تھا, سواریاں بھی نہ ہونے کے برابر تھی, تعداد بھی ان سے تین گو دو ایک تہائی تھی. تو جو بیمار کو دل تھے, جن کے دلوں میں مرض تھا, وہ کہنے لگے غرہ اولاء دینوں, ان کو ان کے دین نے کسی خوش فہمی میں مبتلا کر دیا ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان تھوڑے وسائل اور تھوڑی تعداد سے اتنے بڑے لشکر پر غلبہ پا لیں گے, حالانکہ یہ تو لمحوں کی بات ہے, تھوڑی دیر میں وہ ان کی تکہ بوٹی کر دیں گے اور یہ تباہ و برباد ہو جائیں گے, ان کا نشان بھی نہیں رہے گا. لیکن چونکہ ان کے دل بیمار تھے, وہ یہ نہیں جانتے تھے. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, کہ جو اللہ پہ بھروسہ کر لیتا ہے تو پھر یقیناً اللہ غالب بھی ہے اور حکمت و دانائی والا بھی ہے. اس کے ہر کام میں کوئی حکمت ہوتی ہے, اس کے کرنے کا کوئی طریقہ, کوئی سلیقہ ہوتا ہے. توکل علی اللہ, یہ نہیں ہے کہ بندہ کام چھوڑ کے بیٹھ جائے کہ میں نے توکل کر لیا ہے. توکل علی اللہ یہ ہے کہ دنیا میں جو جائز وسائل اللہ نے اسے دیے ہیں ان سب کا اہتمام کرے. توکل علی اللہ یہ ہے کہ روزی کے لیے جائز اور حلال وسائل اختیار کرے. توکل اللہ یہ ہے کہ پڑھنے کے لیے مطالعہ کا یا استاد کا یا پڑھائی کا اہتمام کرے. توکل اللہ یہ ہے کہ اپنی ضروریات پورا کرنے کے لیے محنت کرے. جو اس کے بس میں ہے وہ کرے, اور پھر اللہ سے دعا کرے کہ یا اللہ, جو میرے بس میں تھا میں نے کر دیا, اب تیرے بس میں ہے, تو مہربانی فرما, اس میں بہتر نتائج پیدا فرما, میری ضرورتیں پوری فرما, مجھے دوسروں کا محتاج نہ رکھ. کام کاج چھوڑ دینا, اسباب چھوڑ کے بیٹھ رہنا توکل نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے, توکل ہوتی ہے اطاعت الہی کے کاموں, یعنی اللہ پر بھروسہ نیکی کے کاموں میں ہوتا ہے. گناہ کے کاموں میں کوئی توکل کیا کرے گا, اللہ کی نافرمانی کرے گا اور پھر کہے گا میں توکل کر رہا ہوں, اللہ پہ بھروسہ کر رہا ہوں, کام شیطان کا کر رہا ہے, نام اللہ کا استعمال کر رہا ہے, تو یہ توکل نہیں ہوتا. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اگرچہ افرادی قوت کم تھی, ہتھیار کم تھے, راشن کم تھا, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ صف بندی کرائی اور کلب میمنہ میسرہ لشکر کا بنایا, صفیں بنوائیں, تیر اندازوں کو ان کی جگہ پہ کھڑا کیا, تلوار بازوں کو ان کی جگہ پہ کھڑا کیا, اور میدان اپنی مرضی کا منتخب فرمایا, پانی کے چشمے پر قبضہ کیا, اور لشکر کو تیار کرنے کے بعد عریش بدر ایک سرکنڈوں سے جھونپڑی سی بنا دی گئی تھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, جہاں سے پورا میدان کارزار سامنے تھا, تو وہاں سے لشکر کو حضور کمانڈ فرما رہے تھے. تو عریش بدر میں تشریف لے گئے اور اللہ کریم سے دعا فرمائی کہ یا اللہ, جو میرے بس میں تھا وہ تو میں نے کر دیا, اب آگے تیرے بس میں ہے, تو مہربانی فرما. اور بڑی عجیب دعا فرمائی حضور نے کہ اے اللہ, یہ جو افراد تیری راہ میں کھڑے ہیں, یہ سارے کا سارا اسلام ہے, میں سارے کا سارا اسلام میدان میں لے آیا ہوں, اگر یہ لوگ یہاں کھیت رہے فلن تو بد ابدا, تو شاید قیامت تک پھر کوئی تیرا نام لینے والا پیدا نہ ہو, یہ بنیاد ہیں دین کی, اللہ انہیں کامیاب فرما. اللہ نے فرمایا پھر جو اللہ پہ بھروسہ کر لیتا ہے تو یہ
یقینی طور پر جان لو، اس میں کوئی شبہ نہیں کہ اللہ غالب ہے اور وہ حکمت والا ہے، اس کے کام اس کی حکمت کے مطابق، وہ چاہتا وہ قادر تھا، وہ چاہتا تو لڑائی کے بغیر ہی کفار کا سارا لشکر خاک ہو جاتا، سارو سب کی نگاہ بند ہو جاتی، اندھے ہو جاتے، سب کے ہاتھ پوشل ہو جاتے، کچھ نہ کر سکتے، لیکن اس کے کام کرنے کے اپنے طریقے ہیں جو سب سے زیادہ صحیح ہیں، اس کی حکمت تھی، مقابلہ ہوا، 14 مسلمانوں کو شہادت نصیب ہوئی، یہ بھی اس کا انعام تھا ان پر، انہیں وہ شہادت سے سرفراز فرمانا چاہتا تھا، انہیں شہادت نصیب ہوئی، 70 چوٹی کے کافر قتل ہوئے، 70 قید ہوئے، اور بہت بری شکست ہوئی مشرکین مکہ کو، اور پھر صرف یہی بات ختم نہیں ہو جاتی کہ حق کے مقابلے میں باطل کو ہمیشہ شکست ہوتی ہے، بات یہاں ختم نہیں ہوتی، مر کے ان کی جان بچتی نہیں ہے کہ چلو مر گئے، شکست ہو گئی، قصہ ختم ہو گیا، نہیں، فرمایا اے مخاطب اگر تو وہ سما دیکھے جب کافر کی روح فرشتے قبض کرتے ہیں، ولو ترا اذ یتوفى الذین کفروا الملائکۃ یضربون وجوہہم وادبارہم، اے مخاطب اگر اس وقت کو دیکھے جب فرشتے کافروں کی جان قبض کرتے ہیں تو ان کے منہوں پر مارتے ہیں، ان کی پشتوں پر مارتے ہیں، یعنی صرف روح قبض نہیں کرتے بلکہ بڑا زد و کوب کرتے ہیں، مارتے ہیں، انہیں سزا دیتے ہیں اور بہت تکلیف اور ایذا سے ان کی روح قبض ہوتی ہے، اور ساتھ یہ خبر بھی سناتے جاتے ہیں کہ یہی مار نہیں ہے، یہ تو ابتدا ہے، ذوقوا عذاب الحریق، یہاں سے تو ہم روح تمہیں مار پیٹ کر نکال کر قبض کر کے لے جائیں گے، آگے تمہیں آگ کا مزہ چکھنا ہے، برزخ میں جاؤ گے تو آگ میں جلو گے، پھر میدان حشر کے بعد جہنم کے سپرد کر دیے جاؤ گے، یہ تو ابتدا ہے، آگے آگے کیا ہوتا ہے یہ بھی دیکھتے جاؤ۔ اور اللہ کریم کو کوئی ضرورت نہیں کہ وہ اپنی اس حقیر سی مخلوق کو عذاب کرے، اس کی شان بہت بلند ہے، وہ ساری کائنات کا خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، انسان ایک حقیر سی مخلوق ہے، اس کی کائنات میں کتنی مخلوق بستی ہے، وَإِن تَعُدُّوا وما یعلم جنود ربک الا ہو، اللہ کی مخلوق کے جو لشکر ہیں انہیں اللہ ہی جانتا ہے، کوئی دوسرا شمار نہیں کر سکتا کہ کتنی مخلوق ہے۔ انسان اگر اپنا شمار کرنا چاہے تو وہ اپنے لیے کچھ نہیں گن سکتا کہ کس اتنی مخلوق پہ اتنا ایک کیا مقام ہے اس کا۔ تو اللہ کو کیا ضرورت ہے کہ ایک حقیر مخلوق کو عذاب کرے؟ فرمایا اللہ کریم، ذالک بما قدمت ایدیکم، یہ جو عذاب ہو رہا ہے، موت سے عذاب شروع ہو گیا، زندگی تمہاری تکلیفوں میں گزری، پھر موت بڑے دکھ سے آئی، مار پڑ رہی ہے اور تمہاری روح کو گھسیٹا جا رہا ہے، پھر تمہیں برزخ کی آگ کے سپرد کیا جائے گا، پھر عشر کے بعد جہنم کی آگ میں، آخرت ہمیشہ ہمیشہ کی آگ میں چلے جاؤ گے، تو یہ سب کچھ اپنے لیے تم نے کیا ہے، ذالک بما قدمت ایدیکم، یہ تم نے اپنے ہاتھوں سے اپنے لیے ایندھن جمع کیا ہے، تم نے خود اپنے لیے یہ دوزخ بھڑکایا ہے، تم نے خود، تمہارے کردار نے تمہارے لیے یہ جہنم کا سامان کیا ہے، ذالک بما قدمت ایدیکم، یہ ساری تکلیف، یہ سارا دکھ، یہ جہنم میں جانا، یہ اس لیے ہے کہ تم نے اپنے ہاتھوں سے اپنے لیے یہی کچھ آگے بھیجا ہے۔ وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ، بندہ ایک حقیر سی مخلوق ہے، اللہ کی شان کے خلاف ہے کہ وہ اس پر ظلم کرے، زیادتی کرے،
زبردستی اسے عذاب کرے، اللہ کریم کی تو شان کے خلاف ہے. اس بندے کی حیثیت کیا ہے کہ اللہ اسے کوئی حیثیت دے؟ ایک حقیر سی مخلوق ہے. لیکن تمہیں دنیا میں اختیار دیا گیا، اللہ اتنا کریم ہے، اس نے تمہیں پیدا فرمایا، عقل و خرد سے نوازا، علم و عمل کا موقع دیا، انبیاء مبعوث فرمائے، کتابیں نازل فرمائیں، ساری انسانیت کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، 30 پارے قرآن نازل فرمایا، پھر اتنا کریم ہے کہ پہلی آسمانی کتابیں بھی بدل گئیں، قرآن کی حفاظت کا قیامت تک ذمہ اس نے لے لیا کہ اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. اگر تم نے نہ اس کے پیغمبر کی عظمت کو سمجھا، نہ اس کی کتاب کی اہمیت کو جانا، نہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کیا، نہ کتاب کی پرواہ کی، تو تم نے اپنے ساتھ خود ظلم کیا، خود زیادتی کی، اپنے آپ کو تباہ کرنے کے ذمہ دار تم خود ہو. اللہ کریم کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ ایک حقیر سی مخلوق سے بدلہ لے. ہاں، اس کا ایک نظام ہے، ہر فعل کا ایک نتیجہ ہوتا ہے، اور اس نے بتا دیا کہ کون کون سے اچھے اور پسندیدہ افعال ہیں، وہ کرو، ان پر اچھے نتائج نصیب ہوں گے، اور کون کون سے افعال جرائم میں ہیں، برائی ہیں، نافرمانی ہیں، ان پر برے نتائج برآمد ہوگے. اب یہ تمہارے پاس موقع تھا، گنتی کے دن تھے، تم انہیں سنبھال کر خرچ کرتے. کذاب آل فرعون والذین من قبلہم، جیسے فرعون کی قوم یا ان سے پہلے بے شمار قومیں گزریں، ان کو موقع ملا، ان کو فرصت ملی، پھر ان کے پاس انبیاء مبعوث ہوئے، انہوں نے انبیاء کا بھی انکار کر دیا، عظمت الہی کا بھی انکار کر دیا، خواہش نفس کی پیروی کی، ہوا و ہوس میں گرفتار ہو گئے، انہیں بادشاہتیں مل گئیں، دولت مل گئی، اقتدار مل گیا، اسی کے نشے میں چور ہو گئے. کفروا بآیات اللہ ہے، اور اللہ کے احکام کا انکار کیا، اللہ کی آیات کا، اللہ کی نشانیوں کا انکار کیا، اللہ کی اطاعت نہیں کی، اللہ کے نبی کی اطاعت نہیں کی. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ فأخذهم الله بذنوبهم، ان کے جرائم کی وجہ سے، ان کے گناہوں کی وجہ سے اللہ کریم نے ان کو پکڑ لیا، وہ گرفت میں آ گئے. اور یہ یاد رکھو، ان اللہ قوی شدید العقاب، یہ جان رکھو کہ یقیناً اللہ زبردست ہے، کوئی ان کے مقابلے میں نہیں ٹھہر سکتا، اور سخت عذاب دینے والے ہیں. جتنی اس کی عظمت، جتنا اس کا کرم ہے، جتنی اس کی عطا ہے، اسی معیار کی اس کے عذاب بھی ہیں. جو کوئی اپنے لیے اپنے ہاتھوں عذاب الہی کا اہتمام کرتا ہے، پھر اسے کسی پر شکوہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمارے ہاں بھی آج کل بھی بہت بات ہو رہی ہے تبدیلی کی، اور ہم شاید حکمرانوں کی تبدیلی یا افراد کی تبدیلی کو تبدیلی سمجھ رہے ہیں. افراد کوئی بھی ہوں، حکمران کوئی بھی ہوں، اس سے فرق نہیں پڑتا، فرق پڑتا ہے کردار کی تبدیلی سے. جو لوگ آج حکمران ہیں، اللہ انہیں توبہ کی توفیق دے دے اور وہ نیکی کا راستہ اختیار کر لیں، تو وہ بھی اللہ کے بندے ہیں، یہ بھی ممکن ہے، پھر بھی حالت بدل سکتی ہے. یہ ضروری نہیں کہ حکمران ہی بدلے جائیں، بدلنا کردار کو ہوتا ہے، تبدیلی کردار کے بدلنے کو کہتے ہیں. ارشاد فرمایا، ذالک بان اللہ لم یک مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتی یغیروا ما بانفسهم، اللہ لوگوں کو جو نعمتیں عطا فرماتا ہے وہ بدلتا نہیں،
جب تک لوگ اپنے آپ کو بدل نہیں لیتے، جب لوگوں کا کردار بدلتا ہے تو اس کے نتائج بھی بدل جاتے ہیں۔ اللہ کریم ہر بندے کو آزاد پیدا فرماتا ہے، ہر بندے کو عقل و شعور عطا فرماتا ہے، ہر بندے کو حیات عطا فرماتا ہے، ہر بندے کو مواقع عطا فرماتا ہے۔ اگر وہ بھلائی کا راستہ اختیار کرتا ہے تو نتائج اچھے نصیب ہوتے ہیں اس کو، اگر وہ برائی کا راستہ اختیار کرتا ہے تو عجیب بات ہے کہ جو شخص خود ظلم کرتا ہے، ظلم کہتے ہیں وضع الشیء فی غیر محلہ ہی، کسی چیز کو ایسے مقام پہ رکھنا جو اس کا مقام نہیں ہے، یہ ظلم ہوتا ہے۔ کوئی کام بھی جو غلط طریقے سے کیا جائے، جو اس کے کرنے کا طریقہ نہیں ہے، وہ ظلم ہوگا۔ اب بندہ خود جھوٹ بولتا ہے، رشوت لے لیتا ہے، یا رشوت دے کر اپنا ناجائز کام کرواتا ہے، سفارش کرتا ہے، یا سفارش کرا کے ناجائز فائدہ اٹھاتا ہے، کاروبار کرتا ہے تو لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے، بتاتا اور ہے، دے بیچتا کچھ اور ہے، قیمت ہوتی کچھ اور ہے، لے اور لیتا ہے، زیادہ لے لیتا ہے، لینے میں زیادہ لے لیتا ہے، دینے میں کم دیتا ہے، تو یہ سارے کیا ہیں؟ مختلف اقسام ہیں ظلم کی۔ اب جو بندہ خود تو ظلم کرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے ساتھ انصاف کیا جائے، یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ تو کھیتی ہے جو ہم بیج رہے ہیں۔ ایک آدمی جو بیجتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ جب فصل پک کر تیار ہو تو گندم حاصل ہو مجھے، بھائی جو بیج کر گندم کہاں سے آئے گی؟ گندم از گندم برویت جو سے جو، از مقافات عمل غافل مشو۔ گندم بیجو گے تو گندم ہوگی، جو بیجو گے تو جو اگیں گے، جو ہی حاصل ہوں گے۔ اعمال کے نتائج سے بے خبر نہیں ہونا چاہیے۔ اگر واقعی ہم تبدیلی کے خواہش مند ہیں، تبدیلی کے طلبگار ہیں، تبدیلی سے مراد ہوتی ہے مثبت تبدیلی، حالات اچھے ہو جائیں، مہنگائی کم ہو جائے، بے روزگاری کم ہو جائے، چور بازاری کم ہو جائے، چوری ڈاکہ کم ہو جائے، قتل و غارت گری سے نجات ملے، لوگ پرامن رہ سکیں، لوگوں کو انصاف ملے، تعلیم عام ہو جائے، ہر بچہ تعلیم حاصل کر سکے، لوگوں کو حلال اور جائز روزی نصیب ہو، تو بڑے بڑی قیمتی چیزیں ہیں جن کے ہم طلبگار ہیں۔ اس سب کے لیے ہمیں اپنے اندر تبدیلی پیدا کرنی ہوگی، ہم اپنا عقیدہ درست کریں، ہم اپنا کردار درست کریں، ہم اپنی گفتار درست کریں، ہم اپنے اعمال درست کریں۔ جب ہم درست ہوں گے تو جو نتیجہ ہمارے ساتھ آئے گا وہ بھی درست آئے گا۔ یعنی تبدیلی کی بنیاد یہ نہیں ہے، اب ہمارے سیاستدانوں کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنی سیاسی جماعتوں میں بڑے بڑے بااثر لوگوں کو، ذمہ داروں کو جن کے پاس مظاہرین کے ووٹ ہیں، کاروباری لوگوں کو جن کے پاس ملازموں کے ووٹ ہیں، وڈیروں، سرداروں، نوابوں کو لے آئیں، وہ یقیناً سیٹیں جیت لیں گے، ان کے پاس ملازم ہیں، مظاہرے ہیں، غریب لوگ ہیں، ان سے ووٹ لے لیں گے اور یوں ہماری سیٹیں بن جائیں گی اور ہمیں حکمرانی کا موقع مل جائے گا، تو اس سے کیا تبدیلی آئے گی؟ یہ تبدیلی تو ہوگی کہ کچھ لوگ چلے جائیں گے، کچھ لوگ حکومت میں آ جائیں گے، لیکن عام آدمی کی حالت نہیں بدلے گی۔ ظلم شاید اور بڑھ جائے گا، ناانصافی ہو سکتا ہے اور بڑھ جائے، مہنگائی اور بڑھ جائے۔ تبدیلی کا مطلب یہ ہے کہ یہ حالات بدلیں، ظلم رک جائے، ظلم کم ہو جائے، اگر رکتا نہیں تو کم تو ہو، قتل و غارت گری کم ہو جائے، لوٹ مار اور رشوت کا بازار کم ہو جائے۔ تو اس کے لیے ہمیں پہلے خود کو بدلنا ہوگا۔ فرمایا اللہ کریم کسی کی حالت تبدیل نہیں فرماتے، اس کو انسان کو عقل دیا ہے، شعور دیا ہے اور بتا دیا ہے کہ کس کام کا نتیجہ کیا ہوگا۔ ہمیں جھوٹ ترک کرنا چاہیے، سچ بولنا چاہیے، ہمیں چوری چھوڑ دینی چاہیے، مزدوری کرنی چاہیے،
ہمیں ظلم نہیں کرنا چاہیے تاکہ ہم پر ظلم نہ ہو. اور اللہ کے قانون اتنے مضبوط ہیں, اتنے پکے ہیں کہ کروڑوں لوگ اگر جھوٹ بول رہے ہیں, زیادتی کر رہے ہیں, تو ان میں چند لوگ اگر سچ بولنا شروع کر دیں گے تو وہ چند لوگ آتش نمرود کی طرح, جس طرح آتش نمرود میں ابراہیم علیہ السلام محفوظ رہے تھے, پورے معاشرے کی برائی میں وہ لوگ جو دامن حق تھام لیں گے اللہ انہیں محفوظ رکھے, ان کی زندگی پرسکون ہوگی اور وہ مختلف مظالم سے محفوظ ہوں گے. تو اگر ساری قوم اپنے حالات بدل دے, دکاندار کم تولنا چھوڑ دیں, دکاندار دھوکہ دینا چھوڑ دیں, جو پیسے لیتے ہیں اس کی صحیح چیز دیں, مزدور دیانتداری سے مزدوری کرے, مالک کسی مزدور کا حق نہ مارے, اگر ہم میں یہ تبدیلی آئے گی تو حالات بدل جائیں گے, یہی ملک جنت بن جائے گا, انصاف کا دور دورہ ہوگا, بے روزگاری ختم ہو جائے گی, کسی کو کسی سے کوئی اندیشہ نہیں ہوگا, کوئی ڈر نہیں ہوگا, عدل ہوگا, انصاف ہوگا. تو فرمایا اللہ کریم کا قاعدہ یہ ہے کہ جب تک لوگ خود کو نہیں بدلتے وہ ان کے حالات تبدیل نہیں فرماتا, اسے زیب ہی نہیں دیتا کہ ایک آدمی جو بیج رہا ہے تو وہ اس پر گندم اگا دے. کیوں اگا دے؟ اس کا اپنا قانون ہے, جو سے جو پیدا ہوں گے. وہ لوگوں کے لیے تو اپنا قانون تبدیل نہیں فرمائے گا, گندم بیجیں گے گندم اٹھائیں گے. اپنی زندگی میں تبدیلی لاؤ, حالات میں تبدیلی آ جائے گی. اگر تھوڑے لوگ بھی حق کا دامن تھام لیں, اللہ ان کے لیے بدامنی میں بھی امن پیدا فرما دیتے ہیں, اس چور بازاری میں بھی انہیں محفوظ رکھتے ہیں. اور جو خود برائی کرتے ہیں, ہر بندہ یہ چاہتا ہے کہ میں تو جو چاہتا ہوں کرتا رہوں, چوری بھی کروں, ڈاکہ بھی کروں, جھوٹ بھی بولوں, رشوت بھی کھاؤں, لیکن میرے ساتھ بہت انصاف ہونا چاہیے. یہ کیسے ممکن ہے؟ تو فرمایا بِأَنَّ اللَّهَ لَمْ يَكُ مُغَيِّرًا نِعْمَةً أَنْعَمَهَا عَلَىٰ قَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنفُسِهِمْ. اللہ وہ نعمتیں جو کسی قوم کو عطا فرماتے ہیں وہ چھینتے نہیں ہیں, ان کے حالات تبدیل نہیں کرتے جب تک وہ خود اپنے آپ کو کے حالات کو تبدیل نہیں کر لیتے. جب وہ برائی پہ نافرمانی پہ آ جاتے ہیں تو وہ نعمتیں بھی مصیبت میں اور راحتیں تکلیف میں بدل جاتی ہیں. اور یہ بھی یاد رکھو وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ, اور یہ بھی یقینی بات ہے کہ وہ ہر بات کو ذاتی طور پر سننے اور جاننے والے ہیں. اللہ ہر بات کو سنتے ہیں جو تمہارے لب سے نکلتی ہے, ہر اس خیال کو جانتے ہیں جو ابھی تمہارے دل میں چھپا ہوا. تم نے شاید ابھی سوچا بھی نہیں ہوگا, تمہیں بعد میں خیال آئے گا کہ میں یہ بھی کر لوں. اللہ کریم اسے ازل سے جانتے ہیں کہ تم کیا کیا کرو گے, یعنی وہاں کوئی غلطی نہیں لگتی کہ تم بھلائی کر رہے ہو اور تم پر ظلم ہو رہا ہے, ایسا نہیں ہوتا. تم اچھائی کر رہے ہو اور تمہیں برائی پیش آ رہی ہے, ایسا نہیں ہوتا. بلکہ وہ جانتے ہیں, ان کا فرشتوں کا لکھنا, کرامن کاتبین کا ہونا, زمین گواہی دے گی, درخت گواہیاں دیں گے, پتھر گواہیاں دیں گے, انسان کے کردار پر اس کے ہاتھ اور پاؤں گواہی دیں گے, اس کی کھال گواہ بن جائے گی, یا اللہ اس نے یہ بھی کیا یہ بھی کیا. لیکن یہ ساری گواہیاں خود اس انسان کو یقین دلانے کے لیے ہوں گی کہ دیکھ تو جو کچھ کرتا رہا اس کے کتنے گواہ تیرے ارد گرد موجود تھے. اللہ کے علم میں اضافے کے لیے نہیں ہوں گی, وہ تو جانتا ہے, اس کا علم قدیم ہے, وہ ازل سے جانتا ہے کون کیا سوچے گا کون کیا کرے گا. تو جب وہ جانتا ہے تو تم برائی کر کے نیکی کیسے پاؤ گے؟ تم دھوکہ نہیں دے سکتے اللہ کو, تم اس کے نظام کو دھوکہ نہیں دے سکتے, تم اس کی قدرت کاملہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے. لہذا اگر تبدیلی چاہتے ہو تو خود کو بدلو,
اگر کوئی شخص ملک میں مثبت تبدیلی چاہتا ہے، خاندان میں مثبت تبدیلی چاہتا ہے، تو دونوں طرح سب سے پہلے اسے اپنے آپ کے اندر مثبت تبدیلی پیدا کرنی ہوگی۔ خود بدلے گا، ماحول بدلے گا، تو ہو سکتا ہے رفتہ رفتہ سارا ملک بدل جائے۔ ایک ایک کر کے تبدیل ہوتے جاؤ گے تو مثبت تبدیلی آ جائے گی۔ کذاب آل فرعون والذین من قبلہم کذبوا بآیات ربہم فآلکناہم بذنوبہم وأغرقنا آل فرعون وکل کانوا ظالمین۔ تمہارے سامنے آل فرعون کی مثال بھی موجود ہے، اور اس سے پہلے جو قومیں تھیں ان کی مثال بھی۔ بڑے بڑے لوگ، بڑے بڑے حکمران، بڑے بڑے شہنشاہ، بڑے بڑے طاقتور امراء، جرنیل دنیا میں آئے، جس کسی نے بھی اللہ کی نافرمانی کا راستہ اپنایا عذاب الہی کا شکار ہو۔ فرعون مصر نے کئی صدیوں تک مصر پر حکومت کی، بہت بڑی طاقت تھی، بہت مالدار سلطنت تھی، لیکن ظلم کرتے تھے، اللہ کے نافرمان تھے، مشرک تھے، کافر تھے۔ کذبوا بآیات ربہم، اللہ کے احکام کی پرواہ نہیں کی انہوں نے، اللہ کے احکام کا انکار کیا، تکذیب کی، جھٹلا دیا کہ یہ غلط ہیں، جو ہم کہتے ہیں یہ صحیح ہے۔ فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ، ان کے گناہوں کی وجہ سے ہم نے انہیں برباد کر دیا، تباہ کر دیے گئے، قوموں کی قومیں سیلاب میں غرق ہو گئیں، زمین پھٹ گئی، اس میں سما گئیں، آسمانوں سے پتھر برسے، آسمانوں سے آگے برسی قوموں پر، بادل امڑ امڑ کر آئے، اور لوگ بڑے خوش ہوئے کہ اب بڑی بارش ہو، جب وہ برسے تو ان میں سے آگ برسی پانی کی بجائے، تباہ و برباد کر دیے گئے، لیکن ان کے جرائم کی وجہ سے، بذنوبہم، ان کی تباہی کا سبب ان کا اپنا کردار تھا، ان کے اپنے گناہ تھے۔ قرآن کریم یاد دلاتا ہے کہ اے انسان، تو اس دنیا میں تو ہی نہیں آیا، تجھ سے پہلے بے شمار لوگ آئے، قومیں آئیں، حکمران آئے، بادشاہ آئے، جرنیل آئے، امراء آئے، وزراء آئے، امیر آئے، بڑے بڑے دولت مند آئے، بڑے بڑے زمیندار آئے، بڑے بڑے خان اور نواب آئے، ذرا ان کا انجام تو دیکھ، کیا ہوا، کیوں ہوا؟ جس جس نے اللہ کے احکام کی نافرمانی کی، اللہ کی آیات کو جھٹلایا، بالآخر وہ تباہی سے دوچار ہو گیا، اور ایسا تباہ ہوا کہ اس کا نشان بھی ناپید ہو گیا۔ اور جتنے لوگ تباہ ہوئے، فرمایا وَكُلٌ كَانُوا ظَالِمِينَ، سب ظالم تھے، سب غلط کار تھے، سب غلط کام کرنے والے۔ غلط عقیدہ ظلم ہے، غلط بات کرنا ظلم ہے، غلط کام کرنا ظلم ہے، ہر برائی چھوٹی یا بڑی ظلم کے زمرے میں آ جاتی ہے۔ ظلم ہے وہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے، ظلم پھر ظلم ہوتا ہے، بالآخر تباہ ہو گئے۔ علماء حق فرماتے ہیں، جہاں گناہ صغیرہ و کبیرہ کی بات ہوتی ہے تو کچھ گناہ گنواتے ہیں، یہ کبائر میں آتے ہیں، باقی جو ہیں وہ چھوٹے گناہ ہیں، کبائر بڑے گناہ ہیں۔ لیکن جب اس سے حاصل کلام ذکر فرماتے ہیں تو فرماتے ہیں کہ گناہ چھوٹا ہو یا بڑا، گناہ گناہ ہوتا ہے، جرم جرم ہے، اور چھوٹا جرم بھی اگر آدمی مسلسل کرتا رہے تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے کشتی میں وہ کنکریاں لاد رہا ہے، چھوٹی چھوٹی کنکریاں ہیں، مسلسل کشتی میں لادتا رہے تو ان کنکریوں کا بھی بوجھ ایک دن کسی چٹان کے برابر ہو جاتا ہے اور وہ کشتی غرق ہو جاتی ہے۔ تو اس پہ نہیں رہنا چاہیے کہ یہ تو چھوٹا گناہ ہے، گناہ گناہ ہے، چھوٹا بھی گناہ ہے،
اور اس اعتبار سے دیکھا جائے کہ گناہ اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی ہے تو پھر کوئی گناہ چھوٹا نہیں رہتا، پھر ہر گناہ بڑا ہو جاتا ہے، چونکہ وہ بارگاہ بہت بڑی ہے، وہ دربار بہت عالی ہے اور اس کی نافرمانی. فرمایا کل قانون ظالمین، جتنی لوگوں پر، جتنے لوگوں پر، جتنی سلطنتوں پر، جتنی ریاستوں پر تباہی آئی، وہ سارے غلط کار تھے. قرآن کریم کا موضوع تاریخ نہیں ہے، قرآن قوموں کی تاریخ نہیں بیان کرنا چاہتا، قرآن قوموں کے واقعات عبرت کے طور پر ارشاد فرماتا ہے تاکہ ہم ان حالات کی مقابلے میں اپنے آپ کو دیکھیں کہ کہیں ہم بھی گناہ تو نہیں کر رہے. آپ دیکھ لیں ہمارے سامنے پاکستان بنا الحمدللہ، پھر اس میں مختلف تبدیلیاں آئیں، جنگیں بھی ہوئیں ہندوستان کے ساتھ، دیکھا ہم نے وہ زمانہ بھی. اسی ملک میں کوئی رشوت کا تصور نہیں ہوتا تھا، عدالتوں کا احترام ہوتا تھا، سکولوں میں تعلیم دی جاتی تھی، لوگ رات دن سفر کرتے تھے، کوئی خطرہ نہیں ہوتا تھا. رفتہ رفتہ لوگوں نے کہا کہ ہم نئی تہذیب میں ڈھل رہے ہیں، نئی روشنیوں سے نام دیا گیا، نئی روشنی آ رہی ہے. نئی روشنی کیا تھی؟ بے حیائی عام ہوتی گئی، برائی عام ہوتی گئی، اللہ کی نافرمانی عام ہوتی گئی، بے پردگی عام ہوتی گئی. نتیجہ کیا ہوا؟ جوں جوں اس اندھیر کا نام روشنی ہم نے رکھ لیا، یہ جو ظلمت تھی، یہ جو اندھیر تھا، اس کو ہم نے روشنی سمجھ لیا، اپنے آپ کو دھوکہ دینے کے لیے ہم نے اسے اس کا نام روشنی رکھ لیا، یہ نئی روشنی آ رہی. وہ روشنی جتنی بڑھتی گئی ہمارے حالات اتنے تباہ ہوتے چلے گئے. آج اسی ملک میں عدالت میں خود جج محفوظ نہیں، دوسرے کو، کتنے جج عدالتوں میں قتل ہو گئے، کتنے لوگ عدالتوں میں قتل ہو گئے، تھانوں میں قتل ہو گئے. آج پولیس خود چھپتی پھرتی ہے، تھانوں کے آگے 20-20 فٹ اونچی دیواریں بنا دی ہیں، اور حکمران خود چھپتے پھرتے ہیں. تو جو حکمران خود چھپتے پھرتے ہیں جان کے خوف سے، اور جو ادارے خود چھپتے پھرتے ہیں بدماشوں کے ڈر سے، وہ دوسروں کی، پبلک کی، عام آدمی کا تحفظ کیا کریں گے؟ اس کی جان کی حفاظت کا ذمہ دار کون ہوگا؟ تو آپ دیکھ لو کہ روزانہ ہر شہر میں قتل کی خبریں آتی ہیں، تباہی کی خبریں آتی ہیں، لوٹ مار کی خبریں آتی ہیں. اور اب تو مردے بھی محفوظ نہیں ہیں، زندوں کو تو خطرہ تھا ہی، اب ہم اس سطح پر پہنچ چکے ہیں کہ لوگ قبریں اکھیڑ کر مردے لے جاتے ہیں، ان کی ہڈیاں بیچتے ہیں، یا بچوں کی قبریں اکھیڑ کر جادو کرتے ہیں، یا کیا کرتے ہیں. لیکن اب قبرستانوں میں مردے بھی محفوظ نہیں، قبروں سے مردے نکال لیے. آخر ہم کہاں جانا چاہتے ہیں؟ کہاں تک اس برائی میں ہم چلے جائیں گے؟ کب ہمیں خیال آئے گا کہ ہم توبہ کریں، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہیں، اور اللہ کے حبیب سے عہد وفا باندھ لیں؟ ہماری مسلمانی صرف یہ رہ گئی ہے کہ ابھی ربیع الاول آئے گا، ڈھول باجے ہم بجائیں گے، حلوے پکائیں گے، دیگیں پکیں گی، جلوس نکلیں گے، شور شرابہ ہوگا. کیا ہوگا جی؟ حضور کی تشریف آوری کی خوشی منا رہے ہیں، اللہ اللہ خیر صدا. ربیع الاول گزر جائے گا، خاموشی چھا جائے گی، پھر سال بعد ربیع الاول آئے گا، پھر ہم جلسے جلوس، ڈھول باجے، تماشے اور غیر اسلامی حرکات کر کے معلم اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خوشی منائیں گے. یعنی مذاق ہو گیا دین کے ساتھ بھی، کردار رہا نہیں. ہر بندہ صرف پیسہ جمع کرنا چاہتا ہے، لوٹ کر، چوری سے، زوری سے، رشوت سے، اور دولت ہی
کسی کی عزت کا معیار بن گئی ہے، جس کے پاس جتنا پیسہ ہے وہ اتنا معزز ہے، اس کا نتیجہ بھی وہی ہوگا. فرمایا پہلوں کی مثال دیکھو، تم سے پہلے لوگ تم سے زیادہ روشن خیال تھے، کہاں پہنچے. کل کانوا ظالمین، یہ سب غلط کار تھے، برائی کرنے والے تھے، اس لیے تباہ کر دیے گئے. تو لوگوں، اگر ہمیں واقعی تبدیلی چاہیے، مثبت تبدیلی چاہیے، تو ہمیں اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہوگا، اللہ کی نافرمانی سے توبہ کرنی ہوگی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع اختیار کرنا ہوگا، اللہ کے قرآن کو پڑھنا، سمجھنا اور اس پر عمل کرنا ہوگا. یہ راستہ ہے تبدیلی کا، جسے واقعی ہم تبدیلی کہہ سکتے ہیں. یہی انقلاب ہے اور یہی مثبت تبدیلی ہے، جس میں دنیا میں بھی آرام اور امن اور عافیت مل سکتی ہے اور آخرت میں بھی. اللہ ہمیں معاف کرے خدا نخواستہ اگر ہم اسی طرح برائی پر کمر بستہ رہے، تو پھر کوئی بھی ہمیں بھلائی کی طرف نہیں لے جائے گا. اب ہم نے مزید ترقی کر لی، اب پہلے ڈھول باجے، تاشے متاشے، گانے بجانے، ان کی محفلیں الگ ہوتی تھیں، اب ایک نئی ترقی ہو گئی کہ سیاسی جلسے میں بھی ڈوم ڈلے اور سارے گویے بلا لو، اور لوگوں کو بھی تالیاں مارنے اور اچھلنے کودنے پہ لگا دو، اور یہ تبدیلی آ رہی ہے. یار یہ تبدیلی تو بڑی مدت سے آئی ہوئی ہے، اس تبدیلی کا تو ہم بھگت رہے ہیں خمیازہ. اب تو کوئی اللہ اللہ کے رسول کے نام کی تبدیلی لاؤ، کو مثبت تبدیلی لاؤ، کو ایسی بات کرو جو شرم و حیا کی طرف لے کر جائے، جو سنجیدگی کی طرف لے کر جائے. اور یہ 211 کا تحفہ ہے کہ 211 میں پہلی بار سیاسی جلسوں میں بھی گانے بجانے کو آشنا کر دیا گیا. کمال ہے، حیرت ہوتی ہے اس قوم کی عقل پر کہ یہ کیا چاہتی ہے اور کیا تبدیلی، کون سی تبدیلی اس کی تمنا ہے. اللہ نے پہلی قوموں کے حالات بھی کھول کر ہمارے سامنے رکھ دیے اور یہ فیصلہ فرما دیا کہ جب تک خود کو نہیں بدلو گے تمہارے ساتھ کوئی تبدیلی اچھی نہیں آئے گی. جب کیسے ممکن ہے کہ ایک بندہ خود ظلم کرے اور سمجھے میرے ساتھ انصاف ہو، ایسا نہیں ہوگا. اللہ ہمیں سمجھ بھی دے، توبہ کی توفیق بھی دے اور ہماری توبہ قبول بھی فرمائے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ. حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی، بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے، جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں.
اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے۔ اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے۔